میری آنکھیں گما کے سحر میں تھیں اور ادھر دل میں، میری آنکھیں گما کے سحر میں تھیں اور ادھر دل میں، نمو پاتا گیا اندھا یقین آہستہ آہستہ، میں آخرکار اپنے آپ پر ایمان لے آیا، میں آخرکار اپنے آپ پر ایمان لے آیا، جھکائی اپنے قدموں میں جبیں آہستہ آہستہ۔ ایک غزل کے چند اشعار، ہمارے حق میں کسی کے جفر رمل کوئی نہیں، ہمارے حق میں کسی کے جفر رمل کوئی نہیں، جو اہل دل کے مسائل ہیں ان کا حل کوئی نہیں، جو اہل دل کے مسائل ہیں ان کا حل کوئی نہیں، عجیب شہر میں میرا جنم ہوا ہے جہاں، عجیب شہر میں میرا جنم ہوا ہے جہاں، بدی کا حل کوئی نہیں نیکیوں کا پھل کوئی نہیں، عجیب شہر میں میرا جنم ہوا ہے جہاں، بدی کا حل کوئی نہیں نیکیوں کا پھل کوئی نہیں، میرا سخن میرا فن دوسروں کی خاطر ہے، میرا سخن میرا فن دوسروں کی خاطر ہے، درخت ہوں میری قسمت میں اپنا پھل کوئی نہیں، میرا سخن میرا فن دوسروں کی خاطر ہے، درخت ہوں میری قسمت میں اپنا پھل کوئی نہیں، ہم اہل فکر و نظر جس میں جینا چاہتے ہیں، ہم اہل فکر و نظر جس میں جینا چاہتے ہیں، جہانِ گل تیری تقویم میں وہ پل کوئی نہیں، ہم اہل فکر و نظر جس میں جینا چاہتے ہیں، جہانِ گل تیری تقویم میں وہ پل کوئی نہیں، میں آپ اپنے گلے لگ کے خود سے کہتا رہا، میں آپ اپنے گلے لگ کے خود سے کہتا رہا، حفیظ چل کوئی نہیں اے حبیب چل کوئی نہیں، میں آپ اپنے گلے لگ کے خود سے کہتا رہا، حفیظ چل کوئی نہیں اے حبیب چل کوئی نہیں۔ بہت شکریہ۔